बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफली कोशिश करूंगा कि कुछ एजुकेशन डिपार्टमेंट के बारे में एक 2-4 मिनट में कुछ ब्रीफ कर लूं और फिर तामीर स्कूल के बारे में। सबसे पहले तो जिस तरह खान साहब भी हमेशा कहते हैं, पार्टी की चेयरमैन की यही प्रायोरिटी है एजुकेशन, कि जब तक एजुकेशन ठीक नहीं होगी हमारा माशरा, हमारा मुल्क कभी ठीक नहीं होगा। बाकी सारे आप कोशिश करते रहें, एजुकेशन ठीक नहीं होगी तो मुल्क ठीक नहीं होगा। उसके लिए हमने बजट भी काफ़ी ठीक ठाक बढ़ाया है। इस दफ़ा जो भी आने वाला बजट है उसमें मज़ीद हमने काफ़ी इंक्रीज़ किया, तो इंशाल्लाह ताला उस पर तो गवर्नमेंट साइड पे तो हम लगे हुए हैं। कुछ मसले थे हल हो गए हैं, कुछ अभी चल रहे हैं। गवर्नेंस का बहुत बड़ा एक इशू था, उस पर हमने मॉनिटरिंग एक सिस्टम हम लाए हैं। जो यूजुअली एक शिकायत आती है कि जी टीचर्स ड्यूटी पे नहीं जाते और मॉनिटरिंग गवर्नेंस ठीक नहीं होती, वो पाकिस्तान में इस तरह का पहले मॉनिटरिंग सिस्टम कभी आज तक नहीं बना। हमने आउट ऑफ 48,000 पीपल हमने लिए हैं 500 लड़के लड़कियां यंग लोग, उनको उसमें एमफिल्स हैं, उसमें आप मास्टर्स डिग्रीज उन्होंने ली हुई हैं बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में, और उनको हमने ट्रेनिंग दी है मॉनिटरिंग की। उनको स्मार्टफोन दिया है, जीपीएस के जरिए वो जाते हैं लोकेशन पे और लोकेशन से वो मेल भेजते हैं जो कि टैंपर नहीं हो सकती, जो कि उसमें आप मॉनिटर को भी मॉनिटर कर रहे होते हैं कि वाकई ये वहाँ पे गया है कि नहीं गया। फिर इसके बाद टीचर रिक्रूटमेंट है, वो हमने एक इंडिपेंडेंट टेस्टिंग अथॉरिटी को दिया है, उन्होंने खुद टेस्टिंग की है। हमें कोई 14,000 टीचर हायर करने हैं, उसमें से 8,000 हो गए हैं, कोई 6,000 बाकी हैं। तो उनका प्रोफाइल अगर चेक कर लें, जो उसमें सारे मास्टर्स हैं, एमफिल्स हैं, बहुत अच्छी क्वालिटी के टीचर हम लोगों को इस दफ़ा इंशाल्लाह ताला जो प्रोसेस में मिल गए हैं। इसके बाद जो मौजूदा टीचर्स हैं हमारे, जो तकरीबन कोई 1.5 लाख से कुछ कम हैं, उनको ट्रेनिंग देना, उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग करना, उसके लिए हमने एक स्ट्रक्चर्ड पहली दफ़ा एक प्रोग्राम बनाया है टीचर ट्रेनिंग का। और पहले ये होता था कि हैफाजत तरीके से एनजीओज आके कभी एक जगह ट्रेन करती थी 10 को, कभी 20 को दूसरी जगह। हमने पहली दफ़ा स्ट्रक्चर एक बनाया है और उसको गवर्नमेंट खुद फंड करेगी, सिर्फ एनजीओज का नहीं, गवर्नमेंट खुद फंड करेगी। और अगर कोई डोनर भी फंड करेगा तो वो हमारे उसी स्ट्रक्चर्ड प्रोग्राम को फंड करेगा। अपने आप से कोई टीचर ट्रेनिंग नहीं होगी, ताकि गवर्नमेंट की उसमें एक हो कि उनको पता हो कि जी क्या ट्रेनिंग दी जा रही है। फिर आ जाता है इसका असेसमेंट का, एग्जामिनेशन सिस्टम का, असेसमेंट का। उसके लिए हमने काफ़ी एडमिनिस्ट्रेटिव उस पर मेजर्स लिए हैं इस दफ़ा, जो लोग अच्छे लोग लगाए हैं, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि अगर हम टॉप पे बंदे ठीक लगाएंगे तो उसी का ट्रिकल डाउन इफेक्ट होगा नीचे। तो अगर इदारों में अगर अच्छे लोग ऊपर आप लगाएंगे तो नीचे उसका लाजमी अच्छा इफेक्ट आएगा। फिर हम टेक्नोलॉजी को यूज़ करके इस दफ़ा इंशाल्लाह ताला हमारी कैम्ब्रिज वालों से भी मीटिंग हुई है, एग्जामिनेशन कैम्ब्रिज एग्जामिनेशन वालों से। उसमें हम कोशिश करें कि टेक्नोलॉजी को मैक्सिमम यूज़ करके ये एग्जामिनेशन सिस्टम को बेहतर कर लें। ये हॉल बिकना, ये चीटिंग का जो ऑर्गेनाइज चीटिंग है, ये जिसको बूटी माफिया कहते हैं, उसको तकरीबन हमने इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल से ख़त्म कर दिया है। और मज़ीद उसमें हम कोशिश करें कि ये सिस्टम को बिल्कुल ख़त्म कर लें। इसके अलावा हमने फीमेल एजुकेशन के लिए काफ़ी स्टेप्स उठाए हैं। उसमें नंबर 1 ये है कि हम जो नए स्कूल बनाएंगे उसमें 70% लड़कियों के स्कूल होंगे और 30% लड़कों के स्कूल होंगे। क्योंकि आपको भी पता है कि जिस तरह लड़कों के वो भी ज़रूरी है, एजुकेशन भी ज़रूरी है, लेकिन लड़कियों की बहुत ज़रूरी चॉइस है कि उन्होंने आगे फैमिली चलानी होती है, उन्हें बच्चों की परवरिश करनी होती है। तो वो अगर एजुकेटेड हों तो माशरा हमारा बहुत जल्दी उसका एक पॉजिटिव इफेक्ट उस पर आएगा। तो हम स्कूलों के रेशो को हम इस हिसाब से कर रहे हैं। हम जो बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट्स हैं उसमें हम 400 रुपये मंथली के हिसाब से प्राइमरी को, कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में जो बहुत ज़्यादा बैकवर्ड हैं उसमें हम 1200 रुपये से लेके 2000 रुपये तक स्टूडेंट्स को, गर्ल्स स्टूडेंट्स को, बच्चियों को हम स्टाइपेंड दे रहे हैं मंथली, ताकि उनको इनकरेज करें और इनरोलमेंट बढ़े उन एरियाज में। इसके अलावा जो फीमेल सुपरवाइजर्स हैं उनको हम 50% एक्स्ट्रा सैलरी दे रहे हैं, ताकि उन इलाकों में जो फीमेल स्कूल्स हैं, बच्चों के स्कूल हैं, उनकी सुपरविजन बेहतर हो सके और अल्टीमेटली वहाँ पे इनरोलमेंट और स्टैंडर्ड बेहतर हो सके। ये हमने जो थोड़े बहुत काम किए हैं इस साल में, मजीद आगे भी इंशाल्लाह ताला प्रोग्राम है। जो हमें एक बहुत बड़ा मसला है वो है बेसिक मिसिंग फैसिलिटीज का स्कूल में, क्योंकि जो 65 सालों का निगलेक्ट है, जो कि हजारों की तादाद में ऐसे स्कूल है, मतलब उसको बताते हुए बंदे को बहुत अजीब सा लगता है कि जी 7-8 हजार स्कूलों में बिजली नहीं है। कोई इसी के लगभग स्कूलों में आप हैरान हो जाएंगे कि उन स्कूलों में दीवार नहीं है, बाउंड्री वॉल्स नहीं है।
اور تقریباً اتنے اسکولوں میں پینے کا پانی صاف نہیں ہے. تو مطلب جب تک اسکول کا آپ ماحول نہیں دیں گے وہاں بچے کیسے, پہلے تو انرولمنٹ کا پرابلم ہوتا ہے, جب وہ انرول ہو جاتے ہیں تو ان کو پھر ریٹین کرنا, اگر آپ ماحول نہیں دیں گے بچوں کو تو وہ چھوڑ کے چلے جائیں گے. اس وجہ سے دنیا میں سیکنڈ ہائیسٹ ریٹ ہے ہمارا ڈراپ آؤٹس کا. تو ان ساری بیسک نرسنگ فیسلٹیز کو گورنمنٹ نے تو اپنی طرف سے اس دفعہ مزید بجٹ میں لوکیشن کی ہے جو کہ اربوں میں ہے, لیکن پھر بھی یہ مسئلہ اتنا بڑا ہے کہ یہ صرف گورنمنٹ سے اور شارٹ پیریڈ میں کمپلیٹ نہیں ہوگا. تو اس وجہ سے ہم نے اپنی گورنمنٹ کی بھی پوری انوالومنٹ اس میں ہے اور کوشش ہے انشاءاللہ تعالیٰ جلدی سے جلدی اس مسئلے کو ختم کرنے کے لیے. لیکن اس کے علاوہ جو ایسے لوگ ہیں جو پاکستان کے اندر ہیں, پاکستان سے باہر ہیں, خصوصاً عمران خان صاحب کو لوگ آ کے اپروچ کرتے ہیں, مجھے کچھ لوگوں نے اپروچ کیا کہ جی آپ بتائیں ہم کیا کر سکتے ہیں, آپ کے ایجوکیشن سسٹم کو بہتر کرنے کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے ہم نے یہ تعمیر اسکول کا پروگرام شروع کیا ہے. اس کی میں تھوڑی آپ کو ڈیٹیل بتاؤں گا. اس کا جو نمبر 1 ایک امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہ جتنا بھی اس میں پیسے آئیں گے وہ گورنمنٹ اس سے چینلز کے تھرو نہیں یوٹیلائز ہوں گے, جو نارملی یہی وہ ایک لگتا ہے کہ جی گورنمنٹ کے اس میں لیکیجز ہوتی ہیں, ویسٹیج ہوتی ہے, کرپشن ہوتی ہے. تو اس چیز کو دور کرنے کے لیے بینک میں پیسے آئیں گے اور وہ ڈائریکٹ جائیں گے پیرنٹ ٹیچر کمیٹیز کے تھرو, وہ پیسے لگیں گے جو وہاں کی اسکول کی وہ ہے جو بچے ہیں ان کے پیرنٹس, ان کا پرنسپل, کمیونٹی کے 2-3 لوگ جو کمیٹی بنے گی ان کے تھرو یہ پیسے لگیں گے. تو اس میں ایک تو نمبر 1 کمیونٹی کی انوالومنٹ ہے جو کہ پی ٹی آئی کا, تحریک انصاف کا ایک وہ ہے مین ایک پلر ہے کہ جی کمیونٹی کو آپ انوالو کریں چیزوں کو بہتر کرنے کے لیے. تو یہ ہے اس میں. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کا مانیٹرنگ کا سسٹم آپ اگر دیکھ لیں, آپ ویب سائٹ پہ جا کے چیک کر لیں جو اس کا مانیٹرنگ کا سسٹم ہے, جو اس کی ٹرانسپیرنسی کا ہے. کیونکہ مجھے یہ پتا ہے کہ اگر شوکت خانم میں لوگ اربوں روپے دیتے ہیں تو ان کو یہ گارنٹی ہے کہ ہمارے پیسے جو ہیں وہ اسی ہاسپٹل میں لگ رہے ہیں, انہی مریضوں پہ لگ رہے ہیں. تو لوگ مزید پیسے دیتے ہیں اور وہ دن بدن بڑھ رہے ہیں. تو اگر لوگوں کو یہ گارنٹی ہو, لوگ دینا چاہتے ہیں پیسے, لیکن اگر ان کو یہ گارنٹی ہو کہ جی یہ پیسے ہم جو دے رہے ہیں یہ سرکاری لوگوں کے, یہ سیاسی لوگوں کے, یہ ان لوگوں کے جیبوں میں نہیں جائیں گے, اسی اسکول پہ لیں گے, تو پھر لوگ مزید پیسے دیں گے. تو اس کے لیے ہم نے لیٹسٹ ٹیکنالوجی کو یوز کر کے جو ایک سسٹم وہاں پہ بنایا ہے کہ پیسے آئیں گے بینک میں, پیرنٹ ٹیچر کمیٹیز وہاں پہ کسی کو ٹھیکہ دیں گی کام کرنے کا اور وہ سپرویژن کریں گے. جب ایک سٹیج پہ مائل سٹون اگر ایک اچیو ہوتا ہے, فار ایگزامپل فاؤنڈیشن بن جاتی ہے ایک کمرے کی, اگر فاؤنڈیشن بن جاتی ہے تو وہ ایک تصویر لے کے اس کی وہ بھیجیں گے بینک کو اور ڈونر کو, اور وہ اس کی ویریفیکیشن جو پیرنٹ ٹیچر کمیٹیز ہیں وہ اپنے موبائل کے ذریعے اس کی ویریفیکیشن کریں گے کہ ہاں یہ کام ہو گیا ہے. تو اس کو ایک قسط ریلیز ہوگی پیسوں کی, ایک انسٹالمنٹ. پھر جب مزید کام ہوتا ہے تو مزید تصویریں جائیں گی, اس کی ویریفیکیشن ہوگی, پھر مزید پیسے ان کو ریلیز ہوں گے. تو سٹیپ بائی سٹیپ جیسے جیسے کام ہوتا جائے گا, لوگوں کو ایک ہم کوشش یہی کی ہے کہ لیٹسٹ ٹیکنالوجی کو یوز کر کے لوگوں کو یہ کم از کم ہو کہ ہم جو پیسے دے رہے ہیں وہ صحیح جگہ پہ لگ رہے ہیں. اس کے علاوہ جو اس کی ایک اور خصوصی بات ہے, آپ پوری دنیا میں کہیں سے بیٹھ کے بھی اپنی مرضی کے شہر میں, اپنی مرضی کے اسکول میں, اپنی مرضی کے آئٹم میں, آپ اگر فار ایگزامپل آپ کہتے ہیں کہ جی میں نے مردان میں پارہوتی کا اسکول ہے, وہاں پہ میں نے ایک باؤنڈری وال بنانی ہے, یا میں نے وہاں پہ ایک ٹوائلٹ بنانا ہے, یا میں نے کمپیوٹر لیب دینا ہے, آپ وہاں پہ جائیں گے, آپ وہ اسکول سلیکٹ کریں گے, اسکول میں پھر آپ اسپیسیفک آئٹم سلیکٹ کریں گے اور آپ کے پیسے اسی آئٹم میں لگیں گے جو آپ نے جس میں آپ کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں. تو یہ ہم نے اپنی طرف سے کوشش کی ہے کہ جو ہم ایجوکیشن کو بہتر بنانا چاہتے ہیں, جو معاشرے کو بہتر بنانا چاہتے ہیں, فرسٹ اسٹیپ اس کا ایجوکیشن ہے. ایجوکیشن بہتر ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ, مجھے یقین ہے, مجھے امید ہے کہ اگر ایجوکیشن ٹھیک ہو گئی ہمارا صوبہ بھی ٹھیک ہوگا, ہمارا ملک بھی ٹھیک ہوگا, اور آنے والے وقتوں میں جو ہم یہ معاشرے میں چینج لانا چاہتے ہیں, جو ہم چینج کی بات کرتے ہیں, اس کے لیے بیسک چیز ایجوکیشن ہے. ایجوکیشن آپ کی ٹھیک ہو گئی انشاءاللہ تعالیٰ ہماری ڈیموکریسی ٹھیک ہوگی, ایجوکیشن ٹھیک ہو گئی ہماری فنڈامنٹلزم اور ایکسٹریمزم ختم ہوگی, ایجوکیشن اگر ٹھیک ہو گئی ہماری اکانومی بہتر ہوگی. تو ان چیزوں کو ساروں کو اس میں ذہن میں رکھتے ہوئے ہم نے گورنمنٹ کے اینگل پہ بھی, اور اس کے علاوہ جو اور ایسے لوگ ہیں جو کہ ٹرسٹ کرتے ہیں عمران خان صاحب کو اور ان کے اس کو کہ جی ہم اپنا پیسہ دیں گے تو اس کی سپرویژن ٹھیک ہوگی, صحیح جگہ پہ لے گا. تو اس کے لیے ہم نے ایک سلسلہ شروع کیا ہے, اور امید ہے آپ لوگوں سے بھی کہ جو جتنے لوگ ہیں جن کو پاکستان سے, اپنے ملک سے, اپنے بچوں سے, اپنے آنے والی نسلوں سے یہ ایک ایکسپیکٹیشن ہے, ایک امید ہے کہ ہم ایک اچھا معاشرہ دیں, وہ ضرور اس میں کنٹریبیوٹ کریں گے, اور انشاءاللہ تعالی ہم سب مل کے
پہلے سٹیج پہ ایک رہنے والا ایک اچھا ایک بہتر خیبر پختونخوا بنائیں گے، اور اس کے بعد دوسرے نمبر پہ انشاءاللہ تعالیٰ ایک اچھا رہنے والا اور ایک زبردست بہترین پاکستان بنائیں گے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.